बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, ज़ख्मी शेर ट्रंप ने अमेरिका के सदर का हल्फ उठा लिया। अब पेंटागन और वाइट हाउस के ताल्लुकात कैसे रहेंगे, पाकिस्तानियों को क्या मिलेगा और क्या छिन जाएगा, और ख़ास तौर पर ट्रंप की नो वार पॉलिसी के असरात दुनिया पर क्या होंगे, इस वीडियो में हम इसका एनालिसिस करेंगे। बीस जनवरी 1925 को डोनाल्ड ट्रंप ने दूसरी बार 4 साल की मुद्दत के लिए अमेरिका के सदर का हलफ उठा लिया। अमेरिकी आइन के मुताबिक कोई भी अमेरिकी 2 मरतबा सदर बन सकता है। सदारत का दौरानिया 4 साल है। ट्रंप का कमला हैरिस को, जो कि यूएस की इस वक्त वाइस प्रेसिडेंट भी हैं, से सख्त मुकाबला था, लेकिन ट्रंप उसे शिकस्त देने में कामयाब हो गया। ट्रंप से पहले जो बाइडन अमेरिका का सदर था, उसके दौरे हुकूमत में ट्रंप अपनी ज़िंदगी के मुश्किल तरीन दौर में से गुज़रा। उस पर 2 कातिलाना हमले हुए। एक हमला तो गोली उसके कान को छूती हुई, बल्कि कान को ज़ख्मी करती हुई गुजर गई। अगर वो सर को जुम्बश न दे रहा होता तो गोली सीधी उसके माथे पर पवस्त हो जाती। डोनाल्ड ट्रंप पर बहुत से मुकदमात भी बनाए गए। हर हमला और मुकदमा के बाद उसने मुक्का लहराया और उसके अल्फाज सख्त से सख्त तरीन होते गए। अब हल्फ उठाने के बाद उसके अल्फाज, उसके चेहरे के तासुरात, चलने का अंदाज़ बताता है कि वो पहले वाला ट्रंप नहीं। वो अपने ख्यालात और आइडियाज़ को सख्ती से इम्प्लीमेंट करना चाहता है। अगर उसकी सदारती कैंपेन का जायज़ा लिया जाए तो उसकी सारी दुनिया पर नज़र है। हर मुल्क से डील करने के लिए उसके पास प्लान है, लेकिन उसकी ज़्यादा तवज्जो अमेरिका के अंदरूनी मामलात पर है। वो इकनॉमिक मामलात हों या सोशल मामलात, उसकी हर तरफ तवज्जो है। नाज़रीन, हालात बताते हैं कि पेंटागन के साथ उसके बहुत अच्छे ताल्लुकात नहीं होंगे। ट्रंप के जहन में यकीनन ये सवाल घूम रहे हैं कि उस पर मुकदमात के पीछे कौन है, उस पर कातिलाना हमले करने वाला कौन है। कैनेडी पर कातिलाना हमला हो, रोनाल्ड रेगन पर कातिलाना हमला हो या ट्रंप पर, कातिल को उसी वक्त सिक्योरिटी एहलकारों की तरफ से गोली का निशाना बनाकर ख़त्म कर दिया जाता है। उसी शोभा की ये स्ट्रेटजी मालूम होती है जिससे ट्रंप के बिल्कुल अच्छे ताल्लुकात नहीं। मेरा एनालिसिस ये है कि ट्रंप की पॉलिसीज़ और विजन ऐसी है कि पेंटागन के साथ उसके अच्छे ताल्लुकात मुमकिन नहीं। उसकी वजह आपके गोश गुजार करता हूँ। नाज़रीन, जंगें एक बहुत बड़ा, बल्कि दुनिया का महंगा तरीन बिज़नेस है, और इस बिज़नेस में दुनिया के सबसे ज़्यादा बासर लोग शामिल हैं। माहिरीन बताते हैं कि दुनिया भर की तकरीबन आधी इकॉनमी ब्लैक इकॉनमी है, जिस पर अंडरवर्ल्ड का राज है। ये लोग असला डिज़ाइन करते, असला बनवाते और उसकी तिजारत करते हैं। ये इतने बाअसर हैं कि ये सारी दुनिया में हुकूमतें बनवाते, गिरवाते और फिर जंगें करवाते हैं, और फिर इसमें खरबों डॉलर का कारोबार करते हैं। इन्हीं लोगों का पेंटागन पर भी बहुत इन्फ्लुएंस है। ये लोग बिल्कुल नहीं चाहते कि पेंटागन ट्रंप की नो वार पॉलिसी को सपोर्ट करे। ये एक बहुत बड़ी वजह हो सकती है जिससे ट्रंप और पेंटागन के ताल्लुकात खुशगवार ना हों। बहरहाल ये अमेरिका है,
پینٹاگون بہت اسٹرانگ بھی ہو تب بھی وائٹ ہاؤس میں بیٹھے منتخب صدر کے احکامات ماننے سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ ایک بہت اہم بات یہ ہے کہ ٹرمپ کی نو وار پالیسی کی تمام دنیا میں پذیرائی حاصل ہے۔ جنگوں میں بہت پیسہ خرچ ہوتا ہے۔ ٹرمپ جنگوں پر پیسہ لگانے کی بجائے امریکہ کے حالات کو ٹھیک کرنا چاہتا ہے۔ امریکہ کی معاشی حالت کچھ اچھی نہیں، اخلاقیات کا وہاں جنازہ نکل چکا ہے۔ ٹرمپ امریکہ کی معاشی حالت کو چین کی تیزی سے ترقی کرتی معیشت کے تناظر میں دیکھتا ہے۔ ٹرمپ کو یہ معلوم ہے کہ چین جنگوں اور جھگڑوں سے دور رہ کر صرف اور صرف اپنی معیشت پر توجہ دے رہا ہے۔ اس وقت دنیا کی تمام منڈیوں میں چین کا ہر قسم کا مال انتہائی کمپیٹیٹیو ریٹس پر موجود ہے، اور چین تمام ملکوں کے ساتھ اپنے تجارتی روابط بھی بنا رہا ہے، بڑھا رہا ہے۔ یہاں تک کہ ایران اور افغانستان کے ساتھ بھی اس نے اپنے تعلقات مضبوط کر لیے ہیں۔ اس کی اس پالیسی کی وجہ سے وہ معاشی طور پر دن بدن مضبوط ہوتا جا رہا ہے۔ ٹرمپ چین کی طرح نو وار پالیسی پر عمل کرنا چاہتا ہے۔ دوسری طرف اسرائیل بھی ٹرمپ سے خوش نہیں۔ اسرائیل کو سپورٹ کرنے والے لوگ جو گریٹر اسرائیل کا خواب پورا کرنا چاہتے ہیں، ان کا انحصار جنگوں پر ہے، اسلحہ کے کاروبار پر ہے، ظلم و ستم پر ہے۔ اگر ٹرمپ نو وار پالیسی پر عمل درآمد کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو اسرائیل کو مزید جنگیں نہیں کرنے دے گا۔ یوں امریکہ سے ہی 1948 میں لگایا گیا اسرائیلی پودا مزید پھلنا، پھولنا، پھیلنا رک جائے گا۔ ٹرمپ کی نو وار پالیسی کا اثر اسرائیل کو ریکگنائز کرانے کی پالیسی پر بھی منفی اثرات ڈال سکتا ہے۔ مشرق وسطیٰ اور افریقہ میں موجود مسلم ممالک کے لیے بھی ٹرمپ کی پالیسی باعث اطمینان ہے۔ میرا تجزیہ یہ ہے کہ ٹرمپ کی نو وار پالیسی کا امپیکٹ سارے ملکوں کے دفاعی بجٹ پر بھی ہوگا۔ جس طرح ٹرمپ امریکہ کی معاشی حالت بہتر کرنا چاہتا ہے، اسی طرح دنیا کے تمام ممالک دفاعی بجٹ میں کمی کر کے معاشی حالت کو بہتر بنانا چاہیں گے۔ بہرحال اس کا بڑا انحصار پینٹاگون کے رویے پر بھی ہے۔ امریکہ کے اندرونی حالات کے بارے میں ٹرمپ کی پالیسیز جس طرح ورلڈ میڈیا پیش کر رہا ہے یا نشر کر رہا ہے، وہ مجھے اس طرح معلوم نہیں ہوتی۔ جب میں بٹوین دا لائنز پڑھتا ہوں اور ٹرمپ کے مائنڈ کو پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں، ٹرمپ تو رول آف لاء کی بات کر رہا ہے۔ مثلاً میڈیا نے شور مچایا ہوا ہے کہ باہر سے آئے ہوئے لوگوں کا جو بچہ امریکہ میں پیدا ہوگا وہ امریکی شہری نہیں ہوگا۔ حقیقت حال کیا ہے؟ امریکی آئین کے مطابق جو بچہ امریکہ میں پیدا ہوگا وہ امریکی شہری ہوگا۔ ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ ڈاکومنٹس مکمل ہونے چاہیے۔ جو بھی باہر سے لوگ ہیں ان کے بارے میں جو قوانین ہیں ان کے مطابق ڈاکومنٹس پورے ہوں۔ حاملہ ہو کے امریکہ چلے جاؤ، وہاں بچہ پیدا کرو، نومولود کو امریکی شہری بناؤ اور پھر اپنے ملک واپس لوٹاؤ، یہ سلسلہ بند ہوگا۔ بہرحال طے شدہ قوانین کے مطابق کاغذات مکمل ہونے کی صورت میں بچہ پیدا ہو تو وہ امریکی آئین کے مطابق امریکی شہری ہی ہوگا۔ ٹرمپ نے ایک اور بہت اچھی پالیسی کا اعلان کیا ہے، وہ یہ ہے کہ سیکس تبدیل نہیں کی جا سکتی۔ اس وقت امریکہ میں بہت رواج ہو چکا ہے کہ لڑکیاں آپریشن کے ذریعے لڑکے اور لڑکے لڑکیاں بن رہے ہیں۔ یہ اخلاق باختہ معاشرہ بنتا جا رہا ہے۔ ٹرمپ کی بہت ہی اچھی پالیسی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اسے سراہنا چاہیے، اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے۔
ناظرین، میڈیا ایک اور خبر کو بڑے غلط طریقے سے نشر کر رہا ہے۔ یہ افسوس کی بات ہے کہ میڈیا سنسنی پھیلانے سے باز نہیں آتا۔ ٹرمپ نے تمام غیر ملکیوں کو امریکہ سے نکالنے کی بات نہیں کی، وہ تو صرف غیر قانونی طور پر مقیم لوگوں کو امریکہ سے نکالنے کی بات کر رہا ہے۔ ٹرمپ کی تمام پالیسیز کو جاننے کے بعد میرا تجزیہ یہ ہے کہ ٹرمپ بہت جلد پاکستان کے معاملات میں بھی دخل اندازی کرے گا۔ کن معاملات میں اور کیسے، پھر کسی ویڈیو میں انشاءاللہ۔